نے درآمدی موبائل فون پر زائد ٹیکس وصولی، موبائل ٹریڈرز کا شٹر ڈاؤن ہڑتال کا اعلان، ہال روڈ اور حفیظ سینٹر مارکیٹ میں آج 2 گھنٹے شٹر ڈاؤن رکھنے کا فیصلہ، پاکستان انجمن تاجران لاہور کا بھی ہڑتال کی حمایت کا اعلان۔ دفتری امور میں مسائل کا بوجھ، 7 سال بعد لاہور کی ایک اور تحصیل بنانے کا فیصلہ، نئی تحصیل کا نام نیاز بیگ ہوگا، دریائی ایریا، رائیونڈ اور اقبال ٹاؤن کے علاقے شامل کیے جائیں گے، نیاز بیگ تحصیل بننے کے بعد تحصیلوں کی تعداد 6 ہو جائے گی، بورڈ آف ریونیو کو سمری ارسال، نئے تحصیل بنانے کی حتمی منظوری بورڈ آف ریونیو کے فیصلے کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب سے مشروط ہوگی۔ ٹرین روکنے والے گرفتار، جذباتی بتوالوں کی ضمانت منظور، عدالت نے 30,000 مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کر لی، یو سی چیئرمین رائے لیاقت، شفقت حسین پاندہ اور محمد ندیم کو کوٹ لکھپت جیل کے باہر ٹرین روکنے پر گرفتار کیا گیا تھا، پولیس کو مزید 2 درجن کارکنوں کی تلاش، خواجہ عمران نذیر کارکنوں کی گرفتاری پر برہم، بولے کہنے کو جمہوری دور ہے لیکن آمریت مسلط ہے، بے گناہ کارکنوں کو گرفتار اور تشدد کیا۔ نواز شریف جب راضی ہو جائیں گے تو ہسپتال میں علاج شروع ہو جائے گا، نون لیگی سیاسی طور پر زندہ رہنے کے لیے احتجاجی سیاست کر رہی ہے، وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی میڈیا سے گفتگو، کوٹ لکھپت جیل میں قید سابق وزیر اعظم نواز شریف کا معمول کا میڈیکل چیک اپ، ڈاکٹرز نے ای سی جی، بلڈ پریشر، شوگر سمیت دیگر ٹیسٹ کیے۔ پہلے ابو بچاؤ پھر ابو نکالو موومنٹ، پیپلز پارٹی اور نون لیگ فواد چودھری کے نشانے پر، وفاقی وزیر اطلاعات کہتے ہیں صرف ابو کے پیسوں پر سیاست کرنا کافی نہیں، بولے نیب کے خلاف سیاسی مہم جوئی کا جواز نہیں، بلاول کو بھارتی معاملات پر ٹرین مارچ کا مشورہ بھی دیا، بولے سندھ میں ہندو لڑکیوں کے اغوا کے معاملے کی تحقیقات جاری ہے۔ حمزہ شہباز کے نون لیگی کارکن محمد علی چغتائی کے انتقال پر سند نگر میں ان کے گھر آمد اہل خانہ سے اظہار تعزیت، مرحوم کے اصال ثواب کے لیے فاتح خانی پارٹی کے لیے خدمات کو سراہا، حمزہ شہباز کا سابق ایم پی اے عبد المنان شیخ کے بھانجے کے انتقال پر اظہار تعزیت۔ صوبہ پنجاب کے اب بدلیں گے حالات، وزیر اعظم سے ملاقات کے بعد وزیر اعلیٰ نے نئی حکمت عملی بنا لی، عثمان وزدار کا صوبے کے اضلاع کا اچانک دوروں کا فیصلہ، وزراء کی ٹیم کو بھی فعال بنائیں گے، پرفارمنس کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات کی خود مانیٹرنگ کریں گے۔ شہر میں پتنگ بازی کا خونی کھیل جاری، پولیس کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں، 50 پتنگ فروش پکڑ لیے گئے، ہزاروں پتنگیں، ڈور اور چرخیاں برآمد، نشتر کالونی میں پولیس کا چھاپہ، 160 سے زائد پتنگیں اور 90 بوتل شراب برآمد، 2 ملزم باسط اور گوہر گرفتار، فیصل ٹاؤن سے پتنگ باز عمر گرفتار، ہزاروں پتنگیں اور درجنوں چرخیاں برآمد، ہیر پولیس نے 7 پتنگ فروش پکڑے، اولڈ انارکلی سے پتنگ باز گرفتار، سامان برآمد، پتنگ بازوں کے خلاف ایف آئی آر کی تعداد 69 ہو گئی، ترجمان پولیس۔ پتنگ بازی سے منع کرنے پر موت کی سزا، روہی نالے کے قریب 4 ملزمان نے تیل چھڑک کر 25 سالہ اشفاق کو زندہ جلا دیا، اشفاق ہسپتال میں زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ گیا، مقتول کے گھر صف ماتم، والدہ غم سے نڈھار۔ پولیس جرائم پیشہ افراد کو نکیل ڈالنے میں ناکام، کہیں چوری ڈکیتی تو کہیں قتل کی وارداتیں، راوی روڈ پر میٹرو اسٹیشن بتی چوک کا قریب نامعلوم رکشا سوار کی دن دہاڑے راہگیروں پر اندھا دھن فائرنگ، گولیاں لگنے سے ایک راہگیر محمد اختر جام بھاگ، 2 زخمی، ملزم فائرنگ کرتے ہوئے فرار، زخمی اکبر اور تاج محمد میں ہسپتال منتقل، پولیس نے تحقیقات کی۔ شادی جرم بن گئی، غیرت کے نام پر ایک اور خاتون قتل، کوٹ لکھپت میں لو میرج کرنے والی خاتون کو بھائیوں نے کلہاڑیوں کے وار کر کے قتل کیا، مقتولہ کو بچاتے ہوئے 34 سالہ نورین بھی زخمی، جناح ہسپتال منتقل، پولیس نے ملزم اظہر اور قاسم کو گرفتار کیا، مقتولہ عثمان نے چند روز قبل ساجد سے پسند کی شادی کی تھی۔
والدین کی غفلت، دو بچے جان سے گئے۔ ٹونگ میں گھر والے مچھر سے بچاؤ کی ٹکی لگا کر خود ہمسایوں کے گھر محفل میں چلے گئے۔ پہلے آگ قالین کو لگی، پھر کمرے کو لپیٹ میں لیا۔ 7 سالہ سفیان، 9 سالہ ارسلان جھلس کر جان بھاگ۔ پاکستان کی طرف کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا، اسلام امن کا دین محبت اور انصاف کے زور پر پھیلا ہے۔ گورنر چوہدری محمد سرور کا جوہر ٹاؤن میں جامعۃ الخیر کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات سے خطاب، قرآن پاک مکمل کرنے والے 30 سے زائد طلبہ کو اسناد سے نوازا گیا۔ متروکہ وقف املاک بورڈ میں شفاف بھرتیاں، نئی اتھارٹی بنا دی گئی۔ 5 سے 1 گریڈ کی بھرتی سیکٹری بورڈ کریں گے۔ گریڈ 6 سے 16 تک کی بھرتیوں کا اختیار چیئرمین بورڈ کے پاس ہوگا۔ گریڈ 17 اور اس سے اوپر تمام گریڈ کی بھرتی کے اختیارات وفاقی حکومت کے پاس ہوں گے۔ وزارت مذہبی امور نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اڑائی ماہ گزر گئے، سگیا راوی پل کا مرمتی کام ادھورا، ٹریفک جام رہنا معمول، شہری گھنٹوں راستے میں پھنستے رہے، مرمتی کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ انسانی صحت کے دشمن مسافروں کی زندگیوں سے بھی کھیلنے لگے، پنجاب فوڈ اتھارٹی کی موٹر وے پر فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ، فرائی چیکس فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ میں کیڑے مکوڑے، ناقص گوشت پر سیل، چکن روسٹ ریسٹورنٹ کو زائد المیعاد کوکنگ آئل کے استعمال پر تالے لگ گئے، میزاب ہوٹل بھی بند، شکایات ملنے پر موٹر وے سروس ایریا کی چیکنگ میں اضافہ، ڈی ٹی فوڈ اتھارٹی۔ دنیا میں صرف اکنامک گروپنگ ہو رہی ہے، ملک کو اکنامک انجن بنانے کے لیے سب کو مل کر کردار ادا کرنا ہوگا، سابق وزیر داخلہ احسن اقبال کا تقریب سے خطاب۔ جوہر ٹاؤن میں مینجمنٹ ہاؤسنگ کے ذریعے تمام لرن فیسٹ ایونٹ کا آخری روز، طلباء کی بھرپور شرکت، شرکا نے طلباء کو لیکچرز دیے۔ گولف کلب میں وزیراعظم عمران خان کے بھانجے حسان نیازی کی دعوت ولیمہ، گورنر پنجاب چوہدری محمد سرور، فواد چوہدری، اعجاز چوہدری، میاں اسلم اقبال، محمود رشید اور دیگر شخصیات کی شرکت۔ جشن بہارا میلہ، نہر کی سجاوٹ نرالی، حسین نظاروں سے لطف اندوز ہونے، لوگ گاڑیوں سے اتر کر نہر کنارے آ گئے، ملک کی ثقافت نمایاں کرتے فلوٹس بھی توجہ کا مرکز، شہری فیملیز کے ہمراہ سیلفیاں بناتے رہے۔ بہار کے رنگ، لاہور کارنیول کے دوسرے روز بھی رونق عروج پر، میوزک کنسرٹ سمیت رنگا رنگ پروگرام، کھابوں کے سٹالز بھی سجے، شہریوں کی جوک در جوک آمد، جلانی پارک میں کیٹ شو، کالی براؤن اور سفید رنگ کی بلیاں توجہ کا مرکز۔ بہار کے رنگ ہر سو، رہنما تحریک انصاف میاں اخلاق احمد گڈو کے فارم ہاؤس پر پھولوں کی نمائش، مختلف اقسام کے خوشنما پھول توجہ کا مرکز۔ فیسٹیول میں گلوکار عمران گوبی اور دیگر نے شرکت کی، شرکا کی باربیکیو، بریانی، پٹھورے، قورمہ اور لسی سے توازو، نمائش کا مقصد ہارٹی کلچر کو فروغ دینا ہے۔ لبرٹی مارکیٹ میں کار سیل میلہ، مختلف ماڈلز اور کمپنیوں کی 600 سے زائد گاڑیاں نمائش کی زینت، نئی اور پرانی گاڑیوں کی خرید و فروخت میں شہریوں کی خوب دلچسپی۔